हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? दिस इज़ योर उर्दू बुक क्लास 5. नाउ योर स्टडी टाइम. सो चिल्ड्रंस, लेट स्टार्ट दिस वन. चैप्टर 1. चैप्टर 1 और कंप्लीटेड यस्टरडे. पेज नंबर 8. आई वाज गिविंग होमवर्क. आई होप यू हैव डन. देन टुडे आई विल स्टार्ट चैप्टर 2. चैप्टर 2 पुट हियर CW and date. Then after start Chapter 2. Hazrat Bilal رضی اللہ عنہ. حضرت بلال رضی اللہ عنہ کون تھے؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے. اور رضی اللہ عنہ کے مینس ہوتا ہے جو یہاں لکھی ہوئی چھوٹی سی رضی اللہ عنہ کے مینس ہوتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو. اس کے بعد ہم لوگ ہارڈ اسپیلنگ پڑھیں گے. صحابی, تکلیف, ظلم, خواب, قیام. اب ہم لوگ ریڈنگ کرنا اسٹارٹ کریں گے. بچوں, حضرت بلال رضی اللہ عنہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے صحابی ہیں. شروع میں آپ ایک کافر کے غلام تھے. آپ نے اسلام قبول کر لیا. اس کے لیے آپ کو سخت تکلیفیں دی جاتی تھیں. جب بلال رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کر لیا تو کافر نے انہیں بہت سخت سے سخت تکلیفیں دی جانے لگیں. ایک شخص جو اسلام اور مسلمانوں کا دشمن تھا, وہ آپ کے سخت گرمی میں تپتی ہوئی ریت پر لٹاتا تھا, آپ کے سینے پر ایک بھاری پتھر رکھتا اور پھر کہتا, اسلام چھوڑ دو ورنہ اسی حالت میں مر جاؤ گے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ اس وقت بھی یہ کہتے تھے, اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے. اتنی تکلیف سہنے کے بعد بھی وہ کہتے تھے, اللہ ایک ہے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے ساتھ ظلم کی انتہا کر دی گئی, یعنی بہت زیادہ ظلم کرنے لگے. رات میں آپ کو زنجیروں سے جکڑ لیا جاتا تھا اور کوڑے مارے جاتے تھے, اور اگلے دن ان کے زخمی جسم کو گرم زمین پر ڈال کر اور بھی زیادہ تکلیفیں پہنچائی جاتی تاکہ اسے برداشت نہ کر سکے اور مذہب اسلام کو چھوڑ دیں. کافر نے ہر طریقے سے انہیں سخت سے سخت سزا دیتے تاکہ وہ اسلام کو چھوڑ دے. پھر بھی حضرت بلال رضی اللہ عنہ کہتے تھے, اللہ ایک ہے, وہی عبادت کے لائق ہے. ٹرن دا پیج. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی ایک صحابی ہیں جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی اور آپ کے یار گار ہیں. ان سے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی یہ حالت نہ دیکھی گئی اور آپ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو خریدا اور آزاد کر دیا. پہلے زمانے میں رواج تھا کہ آپ کوئی بھی غلام کو اسے خرید کر کے اسے آزاد کر سکتے ہیں, یا کچھ بھی اپنی مطلب باندی بھی بنا سکتے ہو. اس ٹائم کا یہی رواج تھا, غلام بھی بنا سکتے ہو خریدنے کے بعد. آگے چل کر حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حضرت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار یعنی حضرت نبوی میں مؤذن بنایا گیا. پھر کیا کیے آگے چل کر, یعنی حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کا کیا بنا دیا گیا؟ مؤذن, جو اذان دینے والے کو ہم لوگ مؤذن کہتے ہیں. وہ اذان دینے گئے اور ان کا جو اذان تھا وہ کافی مشہور ہے. ان کی اذان بہت ہی بہترین اور عمدہ ہوتی تھی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد یعنی انتقال کے بعد, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ نکل گئے اور ایک لمبے عرصے تک وہاں لوٹ کر نہ آئے, کیونکہ ان سے یہ حالت دیکھی نہیں گئی. اسی لیے وہ مدینہ منورہ کو یعنی مسجد نبوی کو چھوڑ کر چلے گئے. ایک بار خواب میں انہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی, یعنی وہ خواب میں دیکھے زیارت ہوئی, تو دوبارہ مدینہ تشریف لائے. جب ان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دکھائے تب وہ پھر سے تشریف لائے مسجد نبوی اور کئی دن تک وہیں قیام کیے, یعنی مسجد نبوی میں قیام کیے رہے. ان کے بعد واپس چلے گئے اور پھر سن 20 ہجری کے قریب دمشق حضرت بلال کا انتقال ہو گیا. اور 20 ہجری میں کیا ہوا؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ انتقال ہو گئے. سو چلڈرنس, چیپٹر 2 کو آپ لوگ پھر سے اچھے سے ریڈنگ کیجیے گا اور اچھے سے اسے پڑھنا ہے. اوکے چلڈرنس, تھینک یو. مے اللہ بلیس یو. ہیو اے نائس ڈے.